شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. کن فقیہن کے آج کے اس درس میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے. اس گھنٹی میں ہم لوگ اصول تفسیر کے حوالے سے چند باتیں سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش کریں گے. اصول تفسیر میں اس سے پہلے کے دروس میں اصول التفسیر کا مفہوم لغوی طور پر اور اصطلاحی طور پر ہم نے سمجھا تھا. اس کے بعد التفسیر، تفسیر کا مفہوم لغوی اور اصطلاحی کیا ہوتا ہے وہ ہم نے سمجھا اور پڑھا. اسی طریقے سے اصول تفسیر کا پڑھنے کا غرض و غایت، مقصد کیا ہے، کیوں اس کو پڑھنا چاہیے، اس کے فوائد کیا ہیں، ان تمام باتوں پر گفتگو ہو چکی. قرآن کریم کے تفسیر یا اس کے مفہوم کی وضاحت کے لیے عموماً دو لفظ استعمال ہوتا ہے، ایک التفسیر ہے اور دوسرا التأویل. تفسیر کے سلسلے میں چونکہ گفتگو ہو چکی ہے لغوی طور پر بھی اور اصطلاحی طور پر بھی، آج کے درس میں ہم پڑھیں گے التأویل. تأویل کا لغوی معنی کیا ہوتا ہے اور تأویل کا اصطلاحی معنی کیا ہوتا ہے، اور پھر دوسرا حصہ ہے ہمارے آج کے درس کا الفرق بین التفسیر والتأویل، تفسیر و تأویل کے مابین فرق کیا ہے. تفسیر بولتے ہیں تو اس سے کیا مراد ہے، اور تأویل بولتے ہیں تو اس سے کیا مراد ہے. ان تمام چیزوں کو آج کے درس میں اختصار کے ساتھ پڑھانے کی کوشش کی جائے گی. التأویل لغتاً، یعنی ڈکشنری کے اعتبار سے تأویل کس کو کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اصلہ من الاولی، تأویل یہ اول سے بنا ہے. اول، اول حمزہ واو لام اول، جس کا مطلب ہوتا ہے رجوع کرنا، لوٹانا. تو ایک تعویل یہ اول سے مشتق مانا جا رہا ہے، اول جس کا مطلب ہوتا ہے لوٹانا، رجوع کرنا. اس کو تعویل کیوں نام دیا گیا، اس میں لوٹانے کا کیا مفہوم پایا جاتا ہے؟ تعویل، یہ نام کیوں تعویل دیا گیا؟ جو اول سے بنا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے لوٹانا. ایسا کیا ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ لوٹانے کا مفہوم پایا جا رہا ہے؟ کہتے ہیں فَكَأَنَّهُ صَرَفَ الْآيَةَ إِلَى مَا تَحْتَمِلُهُ مِنَ الْمَعَانِي. بس گویا کہ جو شخص سے تعویل کرتا ہے وہ کیا کرتا ہے، آیت کو پھیر دیتا ہے، لوٹا دیتا ہے. کس طرف؟ الی ما تحتملہ من المعنی، اس معنی کے طرف جس کو آیت متحمل ہے، جو آیت کے اندر شامل ہے. یعنی گویا کہ آیت کو اس کے مفہوم کی طرف لوٹا دیتا ہے، وضاحت کر دیتا ہے. آیت ہم نے پڑھی تو آیت کا مطلب کیا ہوتا ہے، یہ تأویل کے ذریعہ سے ہم کو اس مطلب تک پہنچا دیا جاتا ہے، پھیر دیا جاتا ہے. اس بنیاد پر یہ لوٹانے کا مفہوم تأویل کے اندر جو لوٹانا ہے، اور اس کی وجہ سے تفسیر کا نام تأویل دیا گیا، کیونکہ اس کے اندر آیت کریمہ کو اس کے اصل معنی کی طرف پھیر دیا جاتا ہے، یعنی اس کا جو مفہوم ہے وہاں تک پہنچا دیا جاتا ہے، وہاں تک ہمیں لوٹا دیا جاتا ہے. اس لیے اس کا نام تأویل پڑا
جب ہم اس کو یہ دیکھیں گے کہ تعویل اول سے ہے جس کا معنی ہوتا ہے رجوع کرنا, جس کا معنی ہوتا ہے رجوع کرنا لوٹانا, تو اب اس کا مفہوم کیا بنے گا, اس کا نام کیوں تعویل رکھا, لوٹانے کا مفہوم کیسے بنتا ہے. کہتے گویا کی آیت کریمہ کو اس معنی کی طرف مفسر یا مؤول پھیر دیتا ہے جس معنی کی وہ آیت کریمہ متحمل ہے یا جو معنی اس آیت کریمہ میں شامل ہیں. وقیل من الایال, ایک تو کیا کہا گیا تھا پہلے میں, تعویل کس سے ہے, تعویل کی اصل کیا ہے, اول, جس کا معنی رجوع کرنا. وقیلہ یہ بھی کہا گیا ہے, یعنی ایک بات اور بھی کہی گئی ہے, وہ کیا ہے, من الایال, ایال حمزہ یا الف لام تا, ایالا سے, یہ بھی عربی کا لفظ ہے ایالا. وہی سیاسہ, ایالا کا مطلب ہوتا سیاسہ, ہم لوگ سیاست پڑھتے ہیں بولتے ہیں, ایک سیاسی آدمی کیا کرتا ہے, لوگوں کے معاملات کو ہینڈل کرتا ہے لیکن بغیر غور و فکر کیے ہوئے اس کو ہینڈل نہیں کر سکتا, اس لیے اس کو مدبر بھی کہا جاتا ہے, منتظم بھی کہا جاتا ہے. جو شخص سیاست کر رہا ہے, حکومت کر رہا ہے, اس کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو معاملات کو لے کر کے صحیح طور سے چلانا, تو صحیح طور سے چلانے والا کیا کرتا ہے, اس میں غور و فکر کر کے وہ آگے قوانین بناتا ہے کہ اس کو ایسے کرنا ہے, اس کو ایسے کرنا ہے, اس کو ایسے کرنا ہے. تو یہ تعویل کے بارے میں کہا گیا کہ یہ ایالہ سے, کس سے ہے, ایالہ سے, جس کا مطلب ہوتا سیاست, سیاست. سیاست کا مفہوم ایک تو ہمارے ہاں رائج ہے, الیکشن لڑنا اس طرح کی چیزوں کو سیاست کہہ دیا, حقیقت میں وہ سیاست نہیں. سیاست کیا ہے کہ لوگوں کے معاملات کو لے کر کے اس کو حل کرنا, یہ اصل سیاست ہے. اور یہاں کیا کر دیا گیا, سیاست جتنا آپ فراڈ کر لیں اتنے بڑے آپ سیاسی بن جائیں, تو یہ نہیں. تو سیاست کا مطلب ہوتا ہے غور و فکر کرنا, تدبر کرنا, تدبر کرنا, غور و فکر کرنا. اور اس سے پہلے واقعی سیاست دان کا لفظ جس کے لیے استعمال کر دیا جائے تو ماننا پڑا تو بہت عقل مند ہے, بہت غور و فکر کرنے والا شخص ہے, بہت جانکار, اس طرح کا خیال ان کے بارے میں تھا. تو وہی اصل معنی سیاست کا ہے, غور و فکر کرنا. تو اب یہ اگر ہم اس کو تعویل کو ایالہ سے لیتے ہیں کہ اس کی اصل ایالہ ہے اور ایالہ کا مطلب سیاست ہے, تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تعویل کو, تفسیر قرآن کو تعویل کا نام کیوں دیا جا رہا ہے, آیت کریمہ کے مفہوم کو بیان کرنا اس کو تعویل کا نام کیوں دیا جا رہا ہے, اس میں سیاست کی کون سی بات ہے. تو اس میں سیاست کا مطلب غور و فکر کرنا. اب دیکھیے کہ ان المؤول, مؤول معنی تعویل کرنے والا, مؤول معنی تعویل کرنے والا, کہ ان المؤول گویا کہ مؤول للکلام, کلام میں غور و فکر کرنے والا, کلام کی تعویل کرنے والا, کلام کی تعویل کرنے والا, ساسر کلام, کلام میں غور و فکر کرتا ہے, ووضع المعنی فی موضعه, اور معنی کو اس کی جگہ پہ لے جا کے رکھ دیتا ہے. مؤول معنی تعویل کرنے والا, ابھی اس کے ابھی ہم لغوی معنی میں چل رہے ہیں, ابھی انشاءاللہ آگے گفتگو ہوگی کہ اصطلاحی معنی کیا ہے اس کا, تو بات ایک دم کلیئر ہو جائے گی. تو فکأن المؤول, گویا کہ مؤول للکلام, کلام کا مؤول, کلام کی تعویل کرنے والا, ساس الکلام, کیا کرتا ہے کلام میں, آپ بولیں گے ساس الکلام, سیاست کا مفہوم غور و فکر کرنا, تدبر کرنا. تو گویا کہ اس نے ساس الکلام, کلام کو, کلام میں غور و فکر کیا, تدبر کیا, سوچا وچارا, اس کے بعد ووضع المعنی فی موضعه, اس کا جو صحیح معنی ہے اس کو بیان کر دیا, رکھ دیا, وضع معنی رکھنا, معنی کو رکھ دیا اس کی جگہ میں, یعنی جو صحیح معنی ہے اس کو بیان کر دیا. یہ تعویل کا لغوی معنی ہوا. جو تعویل دو چیزوں سے بتایا جا رہا ہے, پہلا کس سے بتایا گیا کہ اس کی اصل کیا ہے, اول, اول کا مطلب کیا ہوتا ہے, رجوع کرنا,
جب اول کا مطلب رجوع کرنا ہوتا ہے تو پھر آیت کریمہ میں رجوع کرنے کو تاویل کیسے کہا جا سکتا ہے؟ ہاں گویا کہ مؤول کرتا کیا ہے کلام کو یا آیت کریمہ کو اس معنی کی طرف پھیرتا ہے جس معنی کے لیے جو معنی اس آیت کریمہ میں شامل ہے، ما تحتملہ، جس معنی کے لیے جس معنی میں وہ آیت کریمہ جس معنی کو شامل ہے اس کی جانب پھیرتا ہے، یہ اول سے اگر مانتے ہیں تو رجوع کرنے کے معنی میں آتا ہے. اور دوسرا کیا کہا گیا ہے تاویل کس سے ہے؟ تاویل کس سے ہے؟ اے اعلیٰ سے. اے اعلیٰ کا مطلب سیاسہ. تو مؤول تاویل کرنے والا آیت کریمہ میں یا کلام میں وہ کیا سیاست کرتا ہے کہ جس کی وجہ سے تاویل نام رکھا گیا آیت کریمہ کے مفہوم بیان کرنے کو؟ وہ کیا کرتا ہے؟ کلام کو لیتا ہے، آیت کریمہ کو لیتا ہے یا کسی بھی کلام کو لیتا ہے اور اس میں غور و فکر کرتا ہے اس کا کیا معنی ہونا چاہیے، اور غور و فکر کرنے کے بعد اس کے اصل معنی تک پہنچا دیتا ہے. سمجھ گئے؟ یہ ہے لغوی تعریف کس کی؟ تاویل کی. یہ تاویل دو چیزوں سے آتا ہے، ایک اول سے آتا ہے جس کا مطلب رجوع اور اس کا مفہوم وہ بنتا ہے، اور دوسرا اعلیٰ سے آتا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے سیاسہ، اور سیاسہ کا مطلب غور و فکر کرنا، تدبر کرنا. گویا کہ مؤول آیت کریمہ یا کسی کلام کو لے کر کے غور و فکر کرتا ہے اور پھر اس کو اس کے معنی کو اس کے صحیح معنی تک پہنچا دیتا ہے، بیان کر دیتا ہے. دوسرا ہے التاویل اصطلاحا. تاویل کا اصطلاحی معنی کیا ہوتا ہے؟ اس سے پہلے کہ دروس میں میں نے بڑے تفصیل کے ساتھ دو ایک چیز آپ کے سامنے رکھی تھی کہ لغوی اور اصطلاحی کا کیا مفہوم ہوتا ہے، لغوی اور اصطلاحی کا مفہوم کیا ہوتا ہے، اور یہ آپ کو جگہ جگہ اس کی ضرورت پیش آئے گی. لغوی اس کو کہتے ہیں، اصطلاحی اس کو کہتے ہیں. اصطلاحی میں ایک خاص طبقہ ہوتا ہے جس کو سمجھتا ہے، باقی لوگ نہیں سمجھتے. چلیے تو کہتے ہیں للتاویل، تاویل کے لیے معنیان، دو معنی ہیں عند السلف. سلف نے تاویل کا دو اصطلاحی معنی بیان فرمایا، سلف نے تاویل کا دو اصطلاحی معنی بیان فرمایا. اوپر ہم لوگوں نے کہ کون سا معنی پڑھایا ابھی؟ لغتن. اس کے بھی دو معنی ہیں، دو معنی آئے نا، ایک اول سے ایک اعلیٰ سے. اسی طریقے سے اصطلاحی معنی بھی اس کے دو ہیں. کس کے نزدیک؟ سلف صالحین کے نزدیک کہ تاویل کا اصطلاحی معنی دو ہے. کچھ لوگوں نے کچھ مراد لیا، کچھ لوگوں نے کچھ مراد لیا. احدہما، ان میں سے ایک، دو میں سے. ہما کا مرجع ہما معنیان، ہاں دو معنی بتایا نا، ان دونوں میں سے ایک وہ کیا ہے؟ تفسیر الکلام، کلام کی تفسیر کرنا، و بیان معناہ، اس کے معنی کو بیان کرنا. سواء وافق ظاہرہ او خالفہ، خواہ اس کا ظاہر اس کے موافق ہو یا اس کے مخالف ہو. تفسیر کرنا کہا گیا ہے، کس کو کہتے تفسیر کرنا؟ یعنی اس سے پہلے جو ہم لوگوں نے تفسیر کی تعریف پڑھی اصطلاحی، وہ تعریف کیا تھی؟ اس میں بھی یہی تمام چیزیں ہیں کہ کتاب اللہ کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے، اس قرآن کریم کو سمجھانے والا علم قرار دیا گیا، اور اس کے معانی کو بیان کرنے والا علم قرار کیا، اس کے احکام وغیرہ حکمت وغیرہ استخراج کا حکم. تو یہاں پر پہلا معنی تاویل کا اصطلاحی ذکر کیا گیا کہ کلام کی تفسیر کرنا، یعنی اس کے مفہوم کو بیان کرنا، اس کے اندر کیا احکام ہیں اس کو بیان کرنا، اس کے اندر کیا حکمتیں ہیں اس کو بیان کرنا، تفسیر الکلام. و بیان معنی، اس کے معنی کی وضاحت. سواء وافق ظاہرہ او خالفہ، اس کا ظاہر اس کے موافق ہو یا مخالف ہو، اس کا ظاہر اس کے موافق ہو یا مخالف ہو. یعنی آیت کریمہ کی جب ہم تفسیر کریں گے، آیت کریمہ کی جب تفسیر کریں گے، ایک معنی بیان کریں گے، وہ معنی
کبھی کبھی اس کے ظاہری معنی کے مطابق ہوتا ہے کہ جو مفہوم ہم آیت کریمہ پڑھ رہے ہیں, جو الفاظ ہیں, جو دلالت کرتے ہیں, ایک دم وہی مفہوم سامنے آ جاتا ہے. اور دوسرا ہوتا ہے کہ مفہوم تو بیان کی لیکن وہ ظاہری آیت کریمہ کے ظاہر کے موافق نہیں نظر آتا, اس کے مخالف نظر آتا ہے. تو اس مخالف معنی کو بھی تفسیر کہیں گے, تعویل کہیں گے کہ اس بندے نے آیت کریمہ کی تفسیر کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے معنی بیان کرنے کی کوشش کی ہے. اب اس کا معنی جو اس نے انہوں نے بیان کیا ہے وہ آیت کریمہ کے ظاہر کے موافق بھی ہو سکتی ہے اور اس کے مخالف بھی ہو سکتی ہے. موافق ہوگی تو بھی اس کو جو ہے تعویل کہا جائے گا اور مخالف ہوگی تو بھی اس کو تعویل کہا جائے گا. ہم کس کی گفتگو پڑھ رہے ہیں, کس کے سلسلے میں جانکاری لے رہے ہیں؟ تعویل کی. ٹھیک. دوسرا معنی جو سلف کے ہاں رائج ہے تعویل کا, اصطلاحی طور پر کہتے ہوا نفس المراد بالکلام. دوسرا ہے کلام کا اپنا معنی, جو کلام کا حقیقی معنی ہونا چاہیے وہ معنی. اس میں کیا تھا, موافقت بھی ہے تو بھی, مخالفت ہے تو بھی, اس کو تعویل کہا گیا. بس تفسیر بیان کر رہے ہیں, قرآن کریم کی تفسیر کر رہے ہیں, اس کے معنی کو بیان کر رہے ہیں, کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں دوسرا معنی اصطلاحی معنی کیا ہے, تعویل اس کو کہتے ہیں ونفس المراد بالکلام, کلام کا حقیقی مفہوم, حقیقی مراد, کلام کا جو حقیقی ہے وہی. فَإِن كَانَ الْكَلَامُ طَلَبًا كَانَ تَعْوِيلُهُ نَفْسُ الْفِعْلِ الْمَطْلُوبُ وَإِن كَانَ خَبَرًا كَانَ تَعْوِيلُهُ نَفْسُ الْمُخْبِرِ بِهِ. کلام کے اندر کیا مراد ہے, حقیقی مراد کیا ہے, وہ بیان کر دیا جائے, اس کا نام کیا ہے, تعویل ہے. مثلا انہوں نے دو باتیں کی, پہلے ترجمہ آپ سن لیں اس کے بعد میں اس کو مفہوم بیان کروں گا, اس کے بعد پھر ایک بار ترجمہ. فَإِن كَانَ الْكَلَامُ, اگر کلام طَلَبًا, طلب کا ہو, کس کا ہو, طلب, طلب مطلب کوئی ڈیمانڈ کیا گیا ہو, جیسے یہ کرنا ہے, یہ نہیں کرنا ہے, یہ سب ڈیمانڈ کا معاملہ ہے نا. کان تعویلہ نفس المطلوب فعل المطلوب, تو اس کی تعویل کیا ہوگی, اس کی تعویل وہ جو فعل, جس فعل کا مطالبہ کیا گیا ہے وہ فعل کیا ہے, وہ تعویل کہلائے گی. وہ فعل جس کام کا مطالبہ کیا گیا ہے, جس چیز کا ڈیمانڈ کیا گیا ہے, وہی چیز تعویل کہلائے گی. ایک منٹ. وَإِن كَانَ خَبَرًا, اور اگر کلام خبر ہو, وَإِن كَانَ الْكَلَامُ طَلَبًا تھا, وَإِن كَانَ الْكَلَامُ خَبَرًا, اور اگر کلام خبر ہو, یعنی اس میں کوئی اطلاع دی گئی ہو, ڈیمانڈ نہیں ہے. مثلا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کیا ایسا کیا ایسا کیا ایسا کیا, ٹھیک. شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ آیا کہ اس طریقے سے ان کی زندگی گزری, فلاں نبی نے اپنے دور میں اس طریقے سے اپنے قوم کو دعوت کو تبلیغ کا کام کیا, اس میں کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے, ایک خبر دی جا رہی, لیکن وہ خبر صحیح ہے کہ غلط, یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ بیان کرنے والا اس کا غلط مفہوم مراد لے لے. ایسا بہت کچھ ہوا, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے سے لوگوں نے متن کون کون سے معنی مراد لیے. وہ خبر ہے نا کہ وہ اپنے دور میں انہوں نے جو ہے وزارت کا مطالبہ کر دیا ہے, وہ ایک خبر ہے, اس میں کوئی ڈیمانڈ تو ہے نہیں کہ تم لوگ بھی وزارت کا مطالبہ کرو, اس میں اس طرح نہیں ہے نا, ایک خبر ہے. لیکن خبر کا کیا مفہوم ہونا چاہیے, وہ صحیح مفہوم سامنے آ جائے تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ تعویل ہو گئی. کہتے ہیں وَإِن كَانَ خَبَرًا, اگر کلام خبر ہو, كَانَ تَعْوِيلُهُ, تو اس کا تعویل کیا ہے, نفس المخبر بھی, جس چیز کی خبر دی گئی ہے اسی کا نام تعویل ہے. عربی زبان میں دو چیزیں آپ پائیں گے, ایک کو کہا جاتا ہے جملہ انشائیہ, جو دوسرے کو کہا جاتا ہے جملہ خبریہ. شاید آپ لوگوں نے پڑھا ہو, انشائیہ کے اندر جو ہوتا ہے اس میں کسی میں ڈیمانڈ ہے, کسی میں خواہش کا اظہار ہے, اور کسی میں دعا کی گئی ہے, اور کسی میں مایوسی, اس طرح کی چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں. ڈیمانڈ اللہ رب العالمین نے کیا کہ نماز قائم کرو,
یہ خبر نہیں ہے نا. خبر اس کو کہہ دی, اس میں بیان کیا جا فلاں لوگ نماز پڑھتے تھے, جیسے فرمایا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھتے تھے, وہ اپنے قوم, اپنے والدین کو, اپنے گھر والوں کو حکم دیتے تھے, اس طرح کی چیزیں حضرت اسماعیل کے بارے میں آئیں, یہ تمام چیزیں ہیں. تو وہ ایک خبر ہے, لیکن ہم سے جو مطالبہ کیا جا رہا ہے وہ کیا, اقیم الصلاۃ, اقیم الصلاۃ, یہ طلب کیا جا رہا ہے, اسی کو ڈیمانڈ کہتے ہیں, یہ طلب ہے. اور اسی طریقے سے کہا جاتا ہے کہ جھوٹ نہ بولو, سود نہ کھاؤ, یہ کیا ہے, یہ بھی ایک ڈیمانڈ ہے. لیکن اس ڈیمانڈ کے اندر کیا ہے, نہ کرنے کا ڈیمانڈ ہے. لا تأکل الربا, سود مت کھائیے, اس میں ایک کام سے رکنے کا ڈیمانڈ ہے کہ آپ رک جائیے, آرڈر ہے نا. تو اگر کلام ایسا ہے جس میں آرڈر دیا گیا ہو, تو اس کلام کا جو آرڈر ہے اس کو کہا جاتا ہے تعویل. مثلا لا تأکل الربا, سود نہ کھاؤ, آرڈر ہے. تو اب کہا اس لا یا ایھا الذین آمنوا لا تأکل الربا, اس آیت کریمہ کے اس حصے کی تعویل کیا ہوا, سود سے رکنا, سود سے رکنا اس کی تعویل کہلائے گی. اس معنی, اس کا کیا مفہوم نکلا, ڈیمانڈ کیا ہے, وہ ڈیمانڈ جو ہے واضح کرنا, اس کا نام تعویل ہے. جی انشائیہ میں آئے گا, جملہ انشائیہ میں آئے گا, ٹھیک ہے. اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, یہ ڈیمانڈ ہے. یہ اس کو کیا کہتے ہیں, جیسے کہ اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, اس آیت کریمہ کا ڈیمانڈ مفہوم کیا, تعویل کیا ہے, نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو, سمجھ گئے. اور اگر وَإِن كَانَ الْكَلَامُ خَبَرًا, کلام اگر خبر ہو, اس میں خبر دی گئی ہو, تو اس کلام کے اندر جو خبر ہے اس خبر کو تعویل کہا جائے گا. مثلا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں بیان فرمایا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بہت ساری باتیں, وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ, اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے ام موسیٰ کی جانب وحی کی, کیا کہ تم ان کو دودھ پلاؤ, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دودھ پلاؤ. سوال یہ ہے کہ اس آیت کریمہ میں ہم سے کوئی ڈیمانڈ ہے, نہیں ہے نا, ہم سے کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے, لیکن ایک خبر ہم کو دی جا رہی ہے. اب سوال یہ ہے کہ وَأَوْحَيْنَا, ان کی جانب وحی کی گئی, یہ وحی کون سی ہے, ایک نبی کے پاس وحی کی جاتی ہے اور ایک ان کی جانب وحی کی جا رہی ہے, دونوں کا مفہوم کیا ہے, خبر ہے نا, خبر ہے کہ اس میں طلب ہے, ہمارے لیے کیا ہے, یہ قرآن کریم ہمارے لیے نازل ہوا ہے, ہمارے لیے خبر ہے نا. اللہ فرماتا وَأَوْحَيْنَا, ایسی بھی سب وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ, یہاں تک میں بات کروں گا, وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ, ہم نے ام موسیٰ کی جانب وحی کی, مجھے بتایا جائے یہ خبر ہے کہ طلب, ہمارے لیے, ان کے لیے, سب کے لیے, سب کے لیے خبر ہے نا. وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ, تک آگے نہیں, یہیں تک کی بات کر رہا ہوں, وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ, یہ خبر ہے کہ طلب, خبر. سوال, اب اس کا اوحینا کا اصل مفہوم کیا ہے, کیا ان کے پاس بھی ویسے ہی فرشتے آتے تھے جس طریقے سے نبی کے پاس آتے تھے, یا وہاں وحی کا مفہوم کچھ اور ہے, الہام ہے نا. تو اب کہتے ہیں کہ اگر کلام خبر ہے تو اس خبر کا حقیقی مفہوم کیا ہے, اس کا نام تعویل ہے. ہم کہہ سکتے ہیں وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ, کی تعویل یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کی جانب الہام کیا. یہ دو اصطلاحی معنی کس کا بیان کیا گیا, تعویل کا. تو پہلا معنی تھوڑا سا عام ہے, اس میں مخالف و موافق دونوں آ سکتا ہے, اور دوسرا معنی میں کیا ہے کہ جو صحیح ہے نفس المراد وہی مراد ہے, تعویل کا یہ اصطلاحی معنی. جزاکم اللہ خیر, بارک اللہ فیک, اللہ رب العالمین ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے, آمین. السلام علیکم.